من کجا کا مطلب ہے آقا آپ کہاں میں کہاں, دونوں ہاتھ کھڑے کر کے سارے نے کہنا ہو رات کس تہر میں ساری رات نوکری ہو گئی, اب یہی عرضی پیش کرنے کا وقت آ گیا ہے. ہم وہ نہیں جو کہیں آقا تو بھی بشر میں بھی بشر, نہیں ہم یہ کہنے والے نہیں. ہاتھوں کو گواہ بنائے بروز قیامت, یہ فرشتہ لکھ رہا ہے بروز قیامت یہ پرچی نیکیوں کے پلڑے میں سب سے بھاری ہوگی, اور جو بندہ اب ہاتھ اٹھا کے اونچا بولے گا تو کجا من کجا, میں بڑے دعوے سے کہہ رہا ہوں قبر میں تیسرا سوال ایسے دے گا جواب, ہاتھ اٹھا کے چہرہ نظر آئے گا, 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 چہرہ نظر آئے گا,